اللہ فرمائے کہ وہ فرماتے ہیں کہ یہ عزت و رفت کوئی زیجاہ نہ دے گا، یہ عزت و رفت کوئی زیجاہ نہ دے گا، بعض جو دے دیں گے کوئی شاہ نہ دے گا، یہ عزت و رفت کوئی زیجاہ نہ دے گا، اب بعض جو دے دیں گے کوئی شاہ نہ دے گا، خود اس نے بنایا ہے انہیں باب حوائج، میں ان سے نہیں مانگو گے تو اللہ نہ دے گا، خود اس نے بنایا ہے انہیں باب حوائج، خود اس نے بنایا ہے انہیں باب حوائج، ان سے نہیں مانگو گے تو اللہ نہ دے گا، ان سے نہیں مانگو گے تو اللہ نہ دے گا۔ اب مولانا فرمائیں کہ زمانہ لاکھ ہے دشمن مگر نہیں کوئی خوف، ہے لمحہ لمحہ دعائے ابو تراب کے ساتھ۔ مولا عباس کی وفا مولانا فرمائیے کہ زمانہ لاکھ ہے دشمن مگر نہیں کوئی خوف، ہے لمحہ لمحہ دعائے ابو تراب کے ساتھ، اور حسین جاتے نہیں بھائی کے بغیر کہیں، یہ آفتاب نکلتا ہے ماہتاب کے ساتھ، حسین جاتے نہیں بھائی کے بغیر کہیں، حسین جاتے نہیں بھائی کے بغیر کہیں، یہ آفتاب نکلتا ہے ماہتاب کے ساتھ، حسین جاتے نہیں بھائی کے بغیر کہیں، یہ آفتاب نکلتا ہے ماہتاب کے ساتھ۔ اور عصمت باب الحوائج کے سلسلے کا یہ قطع مدلہ فرمائے، عرض کر رہا ہوں کہ اے فاطمہ کے چاند، اے ام البنی کے لال، اے فاطمہ کے چاند قبلہ، اے فاطمہ کے چاند، اے ام البنی کے لال، روشن ہے تیرے چہرے کی تنویر میں علی، اے فاطمہ کے چاند، اے ام البنی کے لال، روشن ہے تیرے چہرے کی تنویر میں علی، و عباس تیرا نور لیے اپنے صلب میں داخل ہوئے ہیں چادر تطہیر میں علی، عباس تیرا نور لیے اپنے صلب میں، عباس تیرا نور لیے اپنے صلب میں داخل ہوئے ہیں چادر تطہیر میں علی۔ آئی آزاد، میں اب محفل کا آغاز کر رہا ہوں، گزارش کر رہا ہوں ایک کمسن مدح اہل بیت زین العبا سلم کی خدمت میں تشریف لائیں اور اپنے کلام سنائیں۔ عہد ام البنی سے علی نے کیا، جس کی خاطر وہ شیر جیاں آ گیا، عہد ام البنی سے علی نے کیا، جس کی خاطر وہ شیر جیاں آ گیا، بول اٹھے مرتضیٰ یہ تو عباس ہیں، میرے شبیر کا قدردان آ گیا، بول اٹھے مرتضیٰ یہ تو عباس ہیں، میرے شبیر کا قدردان آ گیا، خوش ہیں حسنین ام البنین و علی، خلد سے فاطمہ نے بھی دی تہنیت، ام کلثوم و زینب ہوئیں سجدر، زن کے سر پر ایک اور صاحباں آ گیا، ام کلثوم و زینب ہوئیں سجدر، زن کے سر پر ایک اور صاحباں آ گیا، وارث حمزہ و جعفر و مرتضیٰ، تا قیامت علمدار فوج خدا، عزم و ضبط و شجاعت اطاعت وفا، قیمت و استقامت نشان آ گیا، انبیاء اوصیاء اولیاء سب کا دار و مدار بقا کربلا، انبیاء اوصیاء اولیاء سب کا دار و مدار بقا کربلا، کربلا جس کی مدت سے تھی منتظر، وہ مکیے شہ بے کساں آ گیا، دشت گیری کرے گا جو ہر ایک کی، باوجود کے ہوں گے قلم اس کے ہاتھ، ایک لقب جس کا باب الحوائج بھی ہے،
वो मोइने मामे जमा गया। जीत जी वो रहा भूखा प्यासा, मगर उसके सदके पपलते हैं जिन्नो बशर। आदमी खास जन्नत के सरदार का, अब्द सालिख जवान जिना गया। अलकमा गुल भी है जिसके जेरे कदम, हर जगह जिसका लहरा रहा है अलहम। अलकमा गुल भी है जिसके जेरे कदम, हर जगह जिसका लहरा रहा है अरम। जर्ब उसके कदम शर्फ जिसकी जबी, रौनक महफिले तुम फका गया। रोक सकता है नजरों से लश्कर को जो, छीन सकता है घा देखने दे से वो। जिसको बादे शहादत भी गाजी कहे, वो जवानों जरी पहलवा गया। फातिमा की अमानत समझ कर, मुझे अपनिया होश में खबर ने रख लिया। मुझसे मिलने को आए अली, जब सुना मेरे अब्बास का मदह खां गया। फातिमा की अमानत समझ कर, मुझे अपनिया होश में खबर ने रख लिया। मुझसे मिलने को आए अली, जब सुना मेरे अब्बास का मदह खा गया। सिबत जाफर जो था आम सा आदमी, करते करते सनाए नबी ओ अली। साये पर चमे मौला अब्बास ने, चलते चलते कहाँ से कहाँ गया।